خواتین و حضرات اگر آپ نے ابھی تک ہمارا نیا چینل ناولستان سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں وہاں ملیں گے آپ کو اسلامی اور تاریخی ناولز چینل کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے دیکھتے رہیے ناولستان اور اردو داستان سورج طلوع ہوا تو یہ روح فرسا خبر پر لگا کر ہر طرف پھیل گئی کہ اعجاز دار شہید کی قبر پولیس نے منہدم کر دی ہے عام ہڑتال کی اپیل پہلے ہی تھی اس خبر نے لوگوں میں مزید اشتعال پیدا کر دیا جن لوگوں نے دکانیں کھولنے کا ارادہ کیا تھا وہ بھی صورتحال بھانپ کر گھروں میں بیٹھ گئے مگر جن لوگوں نے شہید کا یوم منانے کی تیاریاں کر لی تھی وہ وقت سے پہلے ہی جلوس نکالنے لگے ہر طرف نعروں کی آوازیں آنے لگی ایسا محسوس ہونے لگا جیسے پورا شہر سڑکوں اور گلیوں میں نکل آیا ہو مسلم متحدہ محاذ سے تعلق رکھنے والے مستعفی ارکان مجلس سید علی شاہ گیلانی غلام نبی سمبھی اور محمد سعید شاہ کی تقریروں کے کیسٹ جگہ جگہ بجائے جا رہے تھے فاروق عبداللہ کے خلاف نعروں سے پورا شہر گونج رہا تھا پولیس نے رانی باغ مندر کے ارد گرد زبردست حفاظتی اقدامات کیے تھے جہاں بقول اشوک پانڈے تخریب کاروں کے حملے کا اندیشہ تھا علی محمد وٹالی کا گھر تو قلعہ بنا ہوا تھا یہ وہی مکان تھا جس پر حملے کی کوشش میں اعجاز ڈار نے شہادت حاصل کی تھی جے کے ایل ایف نے اس مکان کے چاروں طرف جانے والے ہر راستے پر اپنے بینر لگائے ہوئے تھے عام تاثر یہ تھا کہ اعجاز ڈار کا تعلق جے کے ایل ایف سے تھا 18 ستمبر کو گھروں سے نکلنے والے افراد ان رنگین پوسٹروں کو دیکھ کر حیران رہ گئے تھے جن پر شہید کی تصاویر تھی اور نیچے مسلم متحدہ محاذ لکھا تھا مختلف علاقوں میں اسکول و کالج بھی بند تھے ایک علاقے میں انسپیکٹر بدر عالم نے دکانیں کھلوانے کی کوشش کی تو اس پر اتنا شدید پتھراؤ ہوا کہ اس نے وین میں بیٹھ کر پولیس ہیڈ آفس ہی پہنچ کر سکون کی سانس لی یہی صورتحال نواں قدل میں پیش آئی پانڈے نے خاص طور پر ہدایت کی تھی کہ نواں قدل میں بہر صورت ٹریفک جاری رہے یہاں پولیس نے طاقت استعمال کرنے کی کوشش کی تو جواب میں بھی طاقت کا استعمال ہوا دو دستی بم پولیس کے ٹرکوں پر نہ جانے کس طرح اچھالے گئے دو زبردست دھماکے ہوئے ہر طرف دھواں پھیل گیا ساتھ ہی پولیس والوں کی آہو بکا سے علاقے میں کان پڑی آواز سنائی نہیں دے پائی دھواں چھٹا تو 10 پولیس والے خون میں لت پت پڑے تھے ان کے 6 ایسے ساتھی بھی زخمی تھے جو سادہ کپڑوں میں لائے گئے تھے ان 16 زخمیوں کو اسپتال پہنچانے کے لیے ایمبولینس آئی تو ہڑتالیوں نے راستہ دے دیا لیکن جو ہی پولیس کا ٹرک نمودار ہوا ایک بار پھر پتھراؤ کرنے لگے دس از تیواری فرام بسنت باغ سینٹر ریزرو پولیس کی ڈی آئی جی این کے تیواری نے بسنت باغ پہنچ کر پہلی بار وائرلیس کا چونگا ہاتھ میں لیا اسے خود پر بڑا اطمینان تھا ٹبلو کی موت کے بعد اگرچہ اسے وقتی طور پر دھچکا لگا تھا لیکن نہ جانے کیوں بار بار یہی محسوس ہو رہا تھا کہ ٹپلو کا قتل اشوک پانڈے کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا اس وقت بسنت باغ کے اطراف سے گزرتے ہوئے سکون دیکھ کر اسے بڑی خوشی ہو رہی تھی یہ علاقہ سی آر پی کے پاس تھا اور یہ سکون کا مطلب ریگولر پولیس کی شکست تھی دکانیں بند دے کر اگرچہ اسے مایوسی ہوئی لیکن اس کے لیے یہی کافی تھا کہ آس پاس کسی قسم کی غیر معمولی شورش نہ تھی تیواری صاحب کنٹرول سے کسی کی پھٹی پھٹی آواز سنائی دی غضب ہو گیا صاحب نواں قدل میں سی آر پی کے دستے محاصرے میں آ گئے ہیں ان پر بمباری کی جا رہی ہے 16 گھائل ہے جی 16 ہم نے انہیں وہاں سے نکال لیا ہے پر مزید فورس کی ضرورت ہے میں آ رہا ہوں تیواری بڑی نفرت سے کہا اور ڈرائیور کو نواں قدل کی طرف چلنے کی ہدایت کی اس کے پیچھے 12-13 گاڑیاں اور بھی تھی جن میں آنسو گیس اور رائفلوں سے لیس جوان تیار بیٹھے ہوئے تھے این کے تیواری کو اپنی اس فورس پر بڑا ناز تھا اور یہی ناز اسے بے خوفی کی پرسکون کیفیت بخش رہا تھا ابھی اس نے نسبت باغ سے نواں قدل کی طرف روخی کیا تھا کہ اچانک ہر طرف سے اینٹیں آنے لگی پتھراؤ اتنا شدید تھا کہ ڈرائیور کا ہاتھ اسٹیئرنگ پر بہک گیا گاڑی کو ایک طرف منہ موڑا مگر پھر ڈرائیور کی ہوشیاری کام آ گئی وگرنہ گاڑی دیوار سے جا ٹکراتی تیواری نے گھبرا کر گلیوں میں دیکھا 200-250 افراد بڑی بے جگری سے اس کی گاڑی کی طرف دوڑ رہے تھے بھاگ نکلو تیواری دھاڑنے لگا مارے خوف کی اس کی گگی بن گئی تھی پچھلی گاڑیوں سے فائرنگ ہونے لگی آنسو گیس کے شیل ادھر ادھر پھٹنے لگے ہر طرف دھواں چھاتا چلا گیا رفتار تیز کر الو کے پٹھے سی آر پی کے ڈپٹی انسپیکٹر جنرل نے چلانے کی کوشش کی
मगर इस वक्त इसकी आवाज को पाला मारे हुए किसी पिल्ले की तरह निकल सकी। वो कांप रहा था, यूं जैसे इसे जाड़ा लग रहा हो। आंसू गैस के धुएं से बचने के लिए लोगों ने गीले रुमाल और गीले कपड़े सरों में डाल लिए। कई नौजवान जख्मी हो चुके थे, मगर बहुत से पुरजोश नौजवान रुमाल से आंखें साफ करते हुए तिवाड़ी की गाड़ी के साथ साथ दौड़ लगा रहे थे। गाड़ी की रफ्तार ड्राइवर ने धुएं की वजह से कम कर ली थी। इस वक्त जगह जगह आंसू गैस के गुबार उठने लगे थे। हालात बहुत खराब थे। मौत तिवाड़ी से महज चंद कदम दूर थी। अचानक ही एक पत्थर इसकी खिड़की की आहनी जाली पर लगा, जिसके साथ तिवाड़ी बैठा हुआ था। गोली चला दो साहब, इस बार ड्राइवर चिल्लाया। फायर, फायर। इसकी आवाज सुनकर ही तिवाड़ी को होश आया। इसने रिवॉल्वर निकालकर जाली के सुराख से फायरिंग शुरू कर दी। दौड़ते हुए नौजवानों की टोली बिखर सी गई। इनकी रफ्तार कम होने लगी और फिर तिवाड़ी इनके मुहासरे से निकल आया। इसने अकब नुमा में देखा, कई नौजवान सड़क पर तड़प रहे थे, इन्हें गोली लग गई थी। हे भगवान, डीआईजी के चेहरे पर पसीने की बूंदे लरसने लगी। आज इसे पहली बार ये एहसास हुआ था कि कश्मीरी नौजवान कितने बेखौफ हैं। वो दिल ही दिल में अपनी जान बचाने पर भगवान का शुक्रिया अदा करने लगा। क्या हुआ? अरे बोल, क्या लाया है तू? शिव पांडे ने पान की पी को गालदान में थूकते हुए मदियन राम से पूछा, जिसका सुरखो सफेद चेहरा दहशत से पीला पड़ चुका था। अब बक भी दे सुअर, क्या हुआ? वो तिवाड़ी साहिब पर 200 हथियारों ने घात लगाकर हमला किया है महाराज। अच्छा, तो फिर क्या हुआ रे? पांडे की आंखें चमकने लगी। अब कहाँ है वो डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल? वो बच निकले, अब न्यू सेक्रेटेरिएट की तरफ जा रहे हैं। भाग निकला ना गधे का बच्चा, पांडे ने दोनों हाथ लहराकर कहा। कितने मारे इसने? एक भी नहीं, वो तो अपनी जान बचाकर बड़ी कठिनाइयों के बाद महफूज रास्ते पर पहुंचे हैं महाराज। और इसका लाओ लश्कर, वो भी इनके साथ है, मोहन राम ने जवाब दिया। पांडे तिवाड़ी के बारे में मजीद कुछ कहना चाहता था कि इसका वायरलेस गुनगुनाने लगा। हेलो, इसने वायरलेस पर झुककर कहा। पांडे स्पीकिंग। ईदगाह के करीब एक पुलिस पार्टी पर जबरदस्त फायरिंग हो रही है सरकार, दूसरी तरफ से कहा गया। महाराज, गंजे वानियार और सैयदपुरा की तरफ जाने वाली सड़क पर जगह जगह टायर जल रहे हैं। पुलिस पार्टी के लिए क्या हुक्म है? इससे कहो के वो भी तिवाड़ी की तरफ भाग निकले। पांडे ने जहरीले अंदाज में जवाब दिया। तुम्हारा तिवाड़ी बसंत बाग से पसपा हो गया है, तुम ईदगाह से भाग निकलो। ओ रैंडाल। इशू पांडे ने सर पकड़ लिया। तिवाड़ी से मुखालफत अलग, लेकिन शहर की मजमूई सूरतेहाल काबू से बाहर हो रही थी। वो इसे संभालने की जितनी भी कोशिश कर रहा था, सब नाकाम साबित हो रही थी। अभी कुछ देर कबल इसे इत्तला मिली थी कि सफा कदल के इलाके में जम्मू कश्मीर बैंक पर हमला करके इसे फूंक दिया गया है। अली कदल के इलाके से मिलने वाली खबरें भी तश्वीशनाक थी। वहां शब्बीर अहमद शाह के ग्रुप ने पुलिस पर कलाशन कोफ और दूसरी राइफलों से जबरदस्त फायरिंग करके पूरा इलाका पुलिस से खाली करा लिया था। अली कदल में 300 पुलिस वाले थे और छापा मारने वालों की तादाद सिर्फ 12 थी। इन एक दर्जन अफराद ने पुलिस को ऐसा नाच नचाया था कि पुलिस पसपाई पर मजबूर हो गई थी। अब इसी नौयत की पसपाई ईदगाह में भी जारी थी। पांडे बैठा रहा, इसे रिपोर्टें मिलती रही। शहर के सिर्फ एक इलाके से हड़ताल पुरमन होने की इत्तला आई थी और वो वीआईपी इलाका था, जिसकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त एसपी अब्दुल्ला के हाथ में था। यहाँ चश्मा शाही तक एक भी गोली नहीं चली थी। पांडे सोचता रहा। आज इसे बार बार दो तीन नाम खास तौर पर सुनाई दिए थे, शब्बीर अहमद शाह, टीपू, मजीद वानी, अशरफ डार, एहसन डार और सलाहुद्दीन। घंटी फिर बज उठी, इस बार सुर्ख फोन की घंटी बज रही थी। खौफजदा पांडे ने रिसीवर उठा लिया। यस, डीआईजी पांडे स्पीकिंग। अचानक ही वो उछल पड़ा, खड़ा हो गया। इसकी बाएं आंख तेजी से फुटफुटाने लगी। आप महाराज, आप? हाँ, ये मैं हूं अशोक पांडे, दूसरी तरफ से कहा गया। ये आवाज बहुत वाजे थी, इसमें सफाकी कूट कूट कर भरी हुई थी। पांडे की आंखों में एक चेहरा घूम गया, सुर्खो सफेद, लंबा, दानश्वरों वाली ऐनक लगाए हुए, सियाह सूट, सफेद कमीज और धारीदार टाई में मुलबूस,
درمیانی قامت کا ایک شخص بار بار چشمے تصور میں آنے لگا۔ یہ میں ہوں پانڈے، جگ موہن، کیا تم مجھے پہچانتی ہو ڈی آئی جی؟ پانڈے کا پورا جسم پسینے سے تر ہو گیا۔ کوئی بری بات ہونے والی ہے، وہ لمبی لمبی سانسیں لینے لگا۔ میں شرمندہ ہوں جناب، خوشوک پانڈے بمشکل بول سکا۔ اس وقت وہ مقبوضہ کشمیر کے سابق گورنر جگ موہن سے مخاطب تھا، جس کو دہلی میں بہت اہمیت حاصل تھی، جو اب بھی گورنر نہ ہونے کے باوجود مقبوضہ کشمیر کے لیے اہم فیصلے کرتا تھا، جس کے کہنے پر کشمیر پالیسی بنتی تھی، جو مہاسبھائی لیڈروں کی آنکھ کا تارا تھا، جس کو پرائم منسٹر ہاؤس میں بلا روک آنے جانے کی اجازت تھی، اور شاید جس کی منظوری کے بغیر کشمیر سے متعلق کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ دہلی میں کشمیر سیل کا انچارج تھا، راہ سے لے کر پولیس تک ہر جگہ اسی اہمیت حاصل تھی، اس کی بات سنی جاتی تھی، اس کے کہنے پر عمل کیا جاتا تھا۔ بظاہر مرنجان مرنج جگ موہن کو جاننے والے یہ تسلیم کرنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے تھے کہ وہ اندر سے بے حد شفاف شخص ہے۔ اس کو بھارتی سیاستدانوں سے نہیں، بھارت ماتا سے پیار تھا، اور اس کا یہ فلسفہ بہت تیزی سے ہندو نوجوانوں میں مقبولیت حاصل کر رہا تھا کہ دشمنوں کو کچلنے سے بہتر یہ ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ کشمیر میں اشوک پانڈے کی تعیناتی دراصل جگ موہن کی اس رپورٹ پر عمل درآمد کی ایک کڑی تھی، جس میں اس نے گورنری سے سبکدوشی کے بعد کشمیریوں کو زیر نگی رکھنے کی پالیسی پیش کی تھی۔ یہ رپورٹ بھارت کے شفاف بازو را کے لیے آج کل گیتا سے بھی زیادہ اہمیت اختیار کر گئی تھی۔ جگ موہن کو اندر سے جاننے والوں کا خیال تھا کہ بال گنگا در نے اگر گیتا کی تشریح کی تھی، تو اب شری جگ موہن گیتا کے فلسفے پر کشمیر میں عمل درآمد کے بہت واضح اصول طے کر دیے تھے۔ لوگ جگ موہن کو گیتا کا ارجن نہیں کرشن کہتے تھے۔ راہ کے ایک اجلاس میں جب کسی افسر نے یہ تجویز پیش کی تھی کہ کشمیریوں کے دل فتح کیے جائیں، جسم نہیں، تو یہی جگ موہن تھا جس نے اس آفیسر کو لتاڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس نے کہا تھا، ہے ارجن، اس نازک موقع پر تیرے من میں یہ غلط خیال کہاں سے آ گیا، جس کی طرف اعلیٰ انسانوں نے کبھی توجہ نہیں دی، اور جو ذلیل حالت کو پہنچانے والا اور بدنامی کا باعث ہے۔ ہے پارتھ، ایسا نامرنا بن، یہ تیری شان نہیں، دل کی کمزوری کو چھوڑ اور کھڑا ہو جا، تو جنگ کر۔ جو شخص سمجھتا ہے کہ آتما مارتی ہے یا آتما ماری جاتی ہے، اس کو سچا گیان حاصل نہیں ہوتا۔ کسی کو قتل کر دینا کوئی بری بات نہیں، کشمیر کی جنگ سورگ کا دروازہ ہے، ایسا موقع خوش قسمت کھشتریوں کو ہی ملا کرتا ہے، لہٰذا اگر ہم رام راج کے قیام کے لیے جنگ نہیں کریں گے تو اپنے دھرم اور شہرت کو برباد کر کے پاپ جمع کریں گے۔ اشوک پانڈے کو جگ موہن کی یہ تقریر بہت اچھی طرح یاد تھی، کیونکہ اس اہم اجلاس میں وہ خود بھی موجود تھا۔ اس کا حلق سوکھ گیا، پیاس سے تڑکنے لگا۔ آخر اس نے وہ مشکل کہا، میں ایک بار پھر شرمندگی کا اظہار کرتا ہوں مالک۔ کس بات پر شرمندگی؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ کشمیر میں ویرودھی گروپوں کو نشٹ کرنے میں ناکامی پر سرکار، پانڈے نے جواب دیا۔ مجھے اپنا وہ وچن اچھی طرح یاد ہے کہ میں کشمیر کی دھرتی سے بھارت ماتا کے خلاف اٹھنے والی ہر للکار کا گلا گھونٹ دوں گا، پر میں بھی کیا کروں سرکار، کشمیر حکومت نے ابھی تک مجھے ہاتھ کھولنے کی اجازت نہیں دی ہے۔ پھر میری زبان مت کھلواؤ پانڈے، ٹبلو کی موت کے بعد بھی تم وادی میں ہندو مسلم فسادات نہیں کرا سکے۔ چھی چھی چھی، کتنا اچھا موقع تھا تمہارے پاس۔ میں کیا کروں مہاراج، لگتا ہے یہاں کسی کو کوئی مانتا ہی نہیں، پانڈے نے بل بلا کر جواب دیا۔ تیواڑی نے الگ حکومت بنا رکھی ہے، گورنر کی لائن الگ ہے، اور وزیر اعلیٰ اپنی چلاتا ہے۔ ٹپلو کے قتل کے بعد ہم نے ہندو مسلم فسادات کرانے کی سر توڑ کوشش کر ڈالی، پر مسجدوں سے اعلان ہونے لگے کہ مسلمان پنڈتوں کی جان و مال کی رکشا کریں، ایسے میں ہم کیا کر سکتے تھے؟ خودکشی، دوسری طرف سے دو ٹوک جواب دیا گیا۔ تم چلو بھر پانی میں ڈوب کر آتما ہتیا کر لیتے ہو شوب پانڈے، کیا تم اپنے پتا جی کے کول کا پالن بھی نہیں کرو گے، جنہوں نے کہا تھا کہ راکشسوں کو ایسی مار مارو کہ انہیں کوئی جائے پناہ نہ مل سکے، اور سب چرپٹ کر اکٹھے موت کے منہ میں چلے جائیں؟ میں نے اپنی سی بہت کوشش کی، لیکن یہ کشمیری بہت سورما بن گئے ہیں،
پانڈیا واضح طور پر اعترافی شکست کر رہا تھا۔ خیر چھوڑو، تمہارے بارے میں فیصلہ پھر کبھی ہوگا۔ یہ کہو کہ آج کی خبر کیا ہے، ہڑتال کیسی ہے؟ ہم نے ہدایت کے مطابق ہڑتال ناکام بنانے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کوشش میں تشدد شروع ہو گیا اور اب ہماری کوشش یہ ہے کہ ہڑتال پر امن رہے۔ تم امن کی بات کر رہے ہو؟ دوسری طرف سے آواز سنائی دی، لہجے میں حکارت کے سوا کچھ نہ تھا۔ جی مہاراج، کیونکہ کشمیریوں کے تیور بگڑ گئے ہیں، وہ گولی کا جواب گولی سے دے رہے ہیں۔ ایسی صورت میں بہتر یہی تھا کہ ہم تشدد کی راہ اختیار نہ کریں۔ لانت ہو تم پر! ہیلو ہیلو، پانڈے چلاتا رہا، لیکن دوسری طرف سے رابطہ منقطع کیا جا چکا تھا۔ وہ کرسی پر ڈھیر ہو گیا۔ اسی وقت وائرلیس سے دوبارہ آواز آنے لگی، وہ بہت بڑا جلوس نکال رہے ہیں سر، بہت بڑا۔ عورتوں کا جلوس الگ ہے، مردوں کا الگ، پر عورتوں کے جلوس کی حفاظت مرد کر رہے ہیں۔ وہ مسلح ہیں، ان کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے۔ میرے لیے کیا حکم ہے؟ صرف یہ کہ تیواڑی جو حکم دے اس پر عمل مت کرنا۔ پانڈے نے کچھ ایسے کہا جیسے وہ گہری نیند سے بیدار ہوا ہو۔ جگ موہن کے لفظوں، جملوں اور لہجے نے اسے روشنی سی دکھا دی تھی، اور نہ جانے کیوں اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے جگ موہن کشمیر کو کشمیریوں کا مقتل بنانے پر تلا ہوا ہے۔ اس وقت اسے اپنے مربی سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی، اور یوں محسوس ہوا تھا جیسے وہ خود کٹر کے غلیظ پانی میں ڈبکیاں لگا رہا ہو۔ عزیز سامعین، کشمیری حریت پسندوں کی کہانیاں بھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔